بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم علاج کے دوران مریضوں کو بہت زیادہ صدقے کی تلقین کرتے ہیں اور مریضوں سے یہ ہمیں جو ہے نا وہ یہ کہنا ضروری ہوتا ہے کہ آپ صدقہ ضرور نکالیں. اور صدقے کی مد میں جو لوگ ایک روپیہ نکالتے ہیں، پانچ روپے، دس روپے، پچاس روپے، سو روپے، جو اللہ نے انہیں توفیق دی ہے وہ صدقہ ضرور نکالتے ہیں الحمدللہ. تو بعض دفعہ ان کو صدقے کا مصرف جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا. ہم نے ایک جو ہے وہ طریقہ تلاش کیا اور اس کے مطابق انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو صدقہ ادا کرنے کا طریقہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ آپ کس طرح سے لوگوں کے لیے صدقہ ادا کر سکتے ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. بڑھیا نہیں ہے، اٹھاؤ اٹھاؤ بھائی، اور اٹھاؤ.